مقدم میں حضرت سخی سلیمان پارس کی اور سے مبارک تین روزہ تقریبات کا باقاعدہ آغاز، دربار کو ارکے گلاب سے غسل دیا گیا، چادر چڑھائی گئی اور فاتحہ خوانی کی گئی، عقیدت مندوں کی بڑی تعداد میں شرکت، سیکیورٹی کے بہتر انتظامات کیے گئے۔ جیلوں میں حضرت سخی سلیمان پارس کی اور سے مبارک تین روزہ تقریبات کا باقاعدہ آغاز ہو گیا، دربار کو ارکے گلاب سے غسل دیا گیا، چادر چڑھائی گئی اور فاتحہ خوانی کی گئی۔ بابر حسین رپورٹ کریں گے۔ دریائے جہلم کے کنارے پر موجود مشہور صوفی بزرگ حضرت سخی سلیمان پارس رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی تین روزہ تقریبات کا باقاعدہ آغاز ہو گیا، دربار عالیہ کو ارکے گلاب سے غسل دیا گیا، متولی دربار بری امام کے بھانجے راجہ حسیم نے چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز ہوتے ہی زائرین کا رش بڑھ گیا، نظر و نیاز کا سلسلہ جاری ہو گیا، سیکورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے اور سی سی ٹی وی کیمروں سے دربار کے چاروں اطراف کی نگرانی کی جا رہی ہے۔ الحمدللہ مطمئن ہے، بڑے اچھے انتظامات سیکورٹی کے حوالے سے یہاں، اور بڑے پرامن طریقے سے میلہ جو ہے وہ جاری ہے اور انشاءاللہ جاری رہے گا اگلے دن تک۔ جہلم کے کنارے میں موجود حضرت بابا سخی سلیمان پارس رحمۃ اللہ علیہ کے اس کی تین روزہ تقریبات کا آغاز ہو گیا، زائرین سیکورٹی انتظامات سے بھی مطمئن ہے اور انتظامیہ کی اعلیٰ کارکردگی سے بھی، اور اس کے ساتھ یہاں پہ خادم دربار صادق بٹ کا کہنا ہے کہ یہاں پہ لنگر کا بھی وافر انتظام ہے، جو عقیدت مند دور سے آتے ہیں ان کے لیے لنگر وافر مقدار میں یہاں پہ موجود ہے، اور دربار عالیہ پہ عقیدت مند جوگ در جوگ آ رہے ہیں۔ کیمرہ مین حسین علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز جہلم۔